माहे मुबारक रमज़ान के 26th डे की दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा जअल सईफी फीही मशकूरा व ज़म्बी फीही मगफूरा व अमली फीही मकबूला وعيبي فيه مستورا يا أسماء السامعين اردو ترجمہ اے اللہ آج کے دن میری کوشش کو پسندیدہ قرار دے اس میں میرے گناہ کو معاف اور میرے عمل کو قبول فرما اور اس میں میرے عیبوں کو چھپا ہوا قرار دے اے سب سے زیادہ سننے والے اللہم صل علی محمد و آل محمد